اللہ तबारक व तआला के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। नाज़रीन मोहतरम, अल्लाह तबारक व तआला ने सूरह मोहम्मद के अंदर इरशाद फरमाया, मुत्तकीन लोगों से जिस जन्नत का वादा किया गया है, इसकी शान तो ये है कि इसमें मीठे पानी की नहरें बह रही हैं, ऐसे दूध की नहरें जिसके जायके में ज़रा फ़र्क ना आया हो, और ऐसी शराब की नहरें जो पीने वालों के लिए लजीज और साफ़ो शफाफ शहद की नहरें बह रही हैं। और हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सीहान और जीहान, फुरात और नील जन्नत की नहरों में से हैं। और हज़रत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम से दरियाफ्त किया गया, कौसर क्या है? आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ये एक नहर है जो मुझे अल्लाह तबारक व तआला ने जन्नत में अता फरमाई है, जिसका पानी दूध से ज़्यादा सफ़ेद और शहद से ज़्यादा मीठा है। इसमें ऐसे परिंदे उड़ते हैं जिनकी गर्दनें ऊँटों की सी हैं। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने अर्ज़ किया, वो परिंदे तो खूब मज़े में हैं। आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इन परिंदों को खाने वाले ज़्यादा मज़े में हैं। और हज़रत हकीम बिन मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा अपने बाप से रिवायत करते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जन्नत में पानी, शहद, दूध और शराब की नहरें हैं, और इन नहरों से छोटी नहरें निकलेंगी जो जन्नतियों के महल्लात तक जाएंगी। और हज़रत अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह तबारक व तआला अपनी रहमत से जिस को चाहेगा जन्नत में दाखिल फरमा देगा, और आग वालों को आग में दाखिल फरमा देगा। फिर जितनी मुद्दत बाद चाहेगा इरशाद फरमाएगा, देखो जिस शख्स के दिल में राई बराबर भी ईमान हो, इसको आग से निकालो। चुनांचे वो लोग इस हाल में निकलेंगे कि उनके जिस्म कोयले की तरह जले हुए होंगे। तब वो नहरे हयात या नहरे हया में डाले जाएंगे, और वो लोग इसी तरह से उग पड़ेंगे, यानी बिल्कुल सही और सालिम हो जाएंगे, जिस तरह से बीज सैलाब में फौरन उगता है। और अल्लाह तबारक व तआला ने सूरह दहर के अंदर इरशाद फरमाया, अहले जन्नत के आगे चांदी के बर्तन और शीशे के प्याले गर्दिश कराए जा रहे होंगे। शीशे भी चांदी की तरह चमकदार होंगे। इन प्यालों को खुदाम ठीक अंदाजे के मुताबिक भरेंगे। फिर अहले जन्नत को वहाँ ऐसी शराब के जाम पिलाए जाएंगे जिसमें सूंड की आमेज़श होगी। ये शराब जन्नत के एक चश्मे से बरामद होगी जिसका नाम सलसबील है। और अल्लाह तबारक व तआला ने सूरह दहर के अंदर मज़ीद इरशाद फरमाया, नेक लोग जन्नत में शराब के ऐसे सागर पिएंगे जिनमें आबे काफूर की आमेज़श होगी। ये काफूर एक बहता हुआ चश्मा है जिससे अल्लाह के बंदे खूब पानी पिएंगे, और जहाँ कहीं चाहेंगे बसहूलत इसकी शाखें निकाल ली जाएंगी। और अल्लाह तबारक व तआला सूरह मुतफ़्फ़िफ़ीन के अंदर इरशाद फरमाता है, बेशक नेक लोग बड़े मज़े में होंगे, ऊंची मसनदों पर बैठे नज़ारे कर रहे होंगे। तुम उनके चेहरों पर से नेमतों की रौनक और तरोताज़गी महसूस करोगे। उनको नफीस तरीन सरबंद शराब पिलाई जाएगी जिस पर मुशक की मोहर लगी होगी। जो लोग दूसरों पर बाजी ले जाना चाहते हैं वो इस शराब को हासिल करने में बाजी ले जाने की कोशिश करेंगे। इस नफीस और उम्दा शराब में तस्नीम के पानी की आमेज़श होगी। तस्नीम एक चश्मा है जिसका खालिस पानी मुक़र्रब लोग ही पिएंगे। और अल्लाह तबारक व तआला ने सूरह साफ़ात के अंदर इरशाद फरमाया, अहले जन्नत के लिए जाना पहचाना रिज़्क़ है, हर तरह की लजीज चीज़ें और नेमत भरी जन्नतें जिनमें वो इज़्ज़त के साथ रखे जाएंगे। तख्तों पर आमने सामने बैठेंगे, शराब के चश्मों से सागर भरकर उनके दरमियान फिराए जाएंगे। सफ़ेद चमकती हुई शराब जो पीने वालों के लिए लजीज होगी, न इससे सर चकराएगा और न अकल में फतूर आएगा। और अल्लाह तबारक व तआला सूरह रहमान के अंदर इरशाद फरमाता है, इन दो बागों में दो चश्मे ऐसे होंगे जिनमें पानी जोश से उबर रहा होगा। बस ऐ जिन्नो इंस, तुम अपने रब की किस किस नेमत को जुटलाओगे। और सूरह गाशिया के अंदर अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया, जन्नत में रवां दवां बहते हुए चश्मे होंगे। और सूरह वाक़िया के अंदर अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया, जन्नत में दूर तक फैली हुई छाँव और गिरता हुआ पानी भी होगा। और अल्लाह तबारक व तआला सूरह दुखान के अंदर इरशाद फरमाता है, बेशक मुत्तकी लोग अमन की जगह में होंगे, बागों और चश्मों के दरमियान। और सूरह मुरसलात के अंदर इरशाद फरमाया, बेशक मुत्तकी लोग सायों और चश्मों में होंगे, और मन पसंद मेवे उनके लिए हाजिर होंगे। और हज़रत अनस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया,
جب معراج کے موقع پر میرا گزر جنت سے ہوا تو میں نے ایک نہر دیکھی جس کے دونوں کناروں پر موتیوں کی گنبد ہیں جنہیں اندر سے تراش کر بنایا گیا ہے۔ میں نے جبرائیل علیہ السلام سے دریافت کیا یہ کیا ہے؟ جبرائیل علیہ السلام نے کہا یہ کوثر ہے جو آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو آپ کے رب نے عطا فرمائی۔ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرماتے ہیں اس کی مٹی یا خوشبو تیز مشک کی سی ہے۔ اور حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا کوثر جنت میں ایک نہر ہے جس کے دونوں کنارے سونے کے ہیں اور اس کا پانی موتی اور یاقوت پر بہتا ہے۔ اس کی مٹی مشک سے زیادہ خوشبودار ہے، اس کا پانی شہد سے زیادہ میٹھا اور برف سے زیادہ سفید ہے۔ اور حضرت ثوبان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا حوض کوثر کے کنارے پر میں اہل یمن کی خاطر دوسرے لوگوں کو اپنی چھڑی سے ہٹاؤں گا یہاں تک کہ حوض کا پانی اہل یمن کی طرف بہ نکلے گا اور وہ خوب سیر ہو کر پئیں گے۔ آپ سے عرض کیا گیا کہ حوض کا عرض کتنا ہے تو آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا مدینہ سے لے کر عمان تک۔ پھر حوض کے پانی کے بارے میں سوال کیا گیا وہ کیسا ہوگا تو آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا دودھ سے زیادہ سفید اور شہد سے زیادہ میٹھا۔ پھر آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا میرے حوض میں جنت کے 2 پرنالوں سے پانی آئے گا، ان میں سے ایک پرنالہ سونے کا ہوگا اور دوسرا چاندی کا ہوگا۔ اور حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا حوض کوثر پر تم سونے اور چاندی کے جام آسمان کے تاروں کے برابر دیکھو گے۔ اور حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا میرا حجرہ مبارک اور ممبر کے درمیان والی جگہ جنت کے باغوں میں سے ایک باغ ہے، اور میرا ممبر قیامت کے روز میرے حوض پر رکھا جائے گا۔ اور حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا جنت میں تمہارے سامنے حوض ہوگا جس کی ایک سمت جربا سے لے کر ازربا شام کے 2 شہروں کے نام ہیں تک ہوگی، جس پر آسمان کے تاروں کی طرح جام رکھے ہوں گے۔ جو حوض پر آ کر ایک دفعہ پانی پی لے گا اسے پھر کبھی پیاس نہیں لگے گی۔ اور حضرت ثوبان رضی اللہ تعالی عنہ سے ترمذی شریف کے اندر مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا میرے حوض پر سب سے پہلے جو لوگ آئیں گے وہ فقراء اور مہاجرین ہوں گے، گرد آلود سر، میلے کچیلے کپڑے، ناز و نعم میں پلی ہوئی عورتوں سے نکاح کرنے کی استطاعت نہ رکھنے والے، اور جن کے لیے عمرہ کے دروازے نہیں کھولے جاتے تھے۔ اور حضرت سامورہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا ہر نبی کے لیے ایک حوض ہے اور تمام انبیاء آپس میں ایک دوسرے پر فخر کریں گے کہ کس کے حوض پر پانی پینے والے زیادہ آتے ہیں، اور میں امید رکھتا ہوں کہ میرے حوض پر آنے والے سب سے زیادہ ہوں گے۔ اور حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا میں حوض پر تمہارا سامان ہوں گا، تم میں سے بعض لوگ وہاں لائے جائیں گے پھر مجھ سے دور ہٹائے جائیں گے، میں کہوں گا اے میرے رب یہ تو میری امت کے لوگ ہیں، جواب میں کہا جائے گا آپ نہیں جانتے انہوں نے آپ کے بعد کیسی کیسی بدعات شروع کی۔ اور حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا قسم اس ذات کی جس کے ہاتھ میں میری جان ہے میں حوض سے غیر مسلموں کو اس طرح سے ہٹا دوں گا جس طرح سے اونٹوں کا مالک دوسرے اونٹوں کو ہٹا دیتا ہے۔ عرض کیا گیا اے اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کیا آپ ہمیں پہچان لیں گے؟ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہاں، تم میرے پاس آؤ گے تو وضو کی وجہ سے تمہارے ہاتھ پاؤں اور پیشانیاں چمک رہی ہوں گی، یہ صرف تمہارے علاوہ کسی دوسری امت میں نہیں ہوگی۔ اور رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے آزاد کردہ غلام حضرت ثوبان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ میں رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پاس کھڑا تھا، اتنے میں یہودیوں کے علماء سے ایک عالم آیا اور پوچھنے لگا جس روز زمین و آسمان اول بدل دیے جائیں گے اس وقت لوگ کہاں ہوں گے؟ تو رسول اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا پل صراط کے قریب اندھیرے میں کھڑے ہوں گے۔ پھر یہودی عالم نے پوچھا پل صراط کو سب سے پہلے کون عبور کریں گے؟ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تنگ دست مہاجرین، مکہ سے ہجرت کر کر مدینے آنے والے۔ یہودی عالم نے پوچھا جنتی لوگ جنت میں داخل ہوں گے تو سب سے پہلے ان کی خدمت میں کون سا تحفہ پیش کیا جائے گا؟ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا مچھلی کے جگر کا گوشت۔ یہودی نے پھر پوچھا اس کے بعد ان کا کھانا کیا ہوگا؟ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا
جنتیوں کے لیے جنت میں چلنے والے بیل کو ذبح کیا جائے گا جس کا گوشت انہیں کھلایا جائے گا۔ یہودی نے پوچھا کہ کھانے کے بعد پینے کے لیے جنتیوں کو کیا دیا جائے گا؟ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا سلسبیل چشمے کا پانی۔ یہودی عالم نے کہا کہ آپ نے سچ فرمایا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں بھی جنت کے اندر داخل ہونے اور وہاں کی نعمتوں اور نہروں سے لطف اندوز ہونے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔